اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے دوستو؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست کہہ رہے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارم۔ تو دوستو آج مدرسہ منڈی ہے، مدرسہ منڈی لگتی ہے ہفتے والے دن ضلع بہاول نگر تو 25 کلومیٹر دور مین روڈ تے۔ تو دوستو آج تین مدرسہ منڈی کا ریٹ چیک کرانے ہیں، ماشاء اللہ کافی جانور آج تعداد آئے ہوئے ہیں، تو ویکھنے آج ریٹ کی تیزی ہے یا ریٹ کم نے۔ یہ تھی ویڈیو کا نعرہ بنا، اس تو پہلے ساری چھوٹی جی ریکویسٹ ہے کہ جنہیں دوست آج تک سارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سارے چینل کو سبسکرائب کریں، نال گھنٹے کے نشان دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر نئی آنے والی ویڈیو تر تک بآسانی پہنچ رہے۔ تو دوستو تمہیں دونوں کے خاصے 2021 کے ریٹ بھی چیک کرانے بکرے دے، تے نالے 2022 دے بھی چیک کرانے۔ تے دوستو تمہیں دونوں کے خاصے بکرے دا ریٹ چیک کرانا ہے۔ تے اذر بھائی کول آ گیا، اذر بھائی کنے جانور کھڑے؟ تقریباً 9 بڑے جانور ہیں، 4 چھوٹے۔ اچھا 4 چھوٹے نے، یعنی کہ ہولے نے، وہ بھی دونوں کھسی نے؟ ہاں ہے۔ اچھا تے ہڈی ہے تیرا اچھا، ایک آنڈر ہے تو باقی وڈے کیڑے بکرے یہ کھڑے نے؟ یہ دوستو دونوں کھسے جانور نے، تسی چیک کر سکدے نے۔ کنے کنے وزن دین تقریباً؟ یہ وزن ہے انہاں دا 80-90۔ اچھا 80-90 دے درمیان ہے جن کے وزن ہے دونوں دے، تے ٹوٹل کھسی نے ماشاءاللہ۔ یہ جانور چیک کرو ماشاءاللہ، ہائٹ چیک کرو تے چنگے جانور، ویٹر جانور ہے، 80-85 kg یا 90 kg دے درمیان وزن ہے۔ یہ جانور چیک کرو، دوسرے بھی چیک کراؤ کہ جانور ماشاء اللہ تکڑے جانور نے، بیگ بکرے نے ماشاء اللہ۔ جانوروں کی چیک کرو ماشاء اللہ، گوشت والے جانور نے، باہر جانور نے، یہ بھی چیک کراؤ جی۔ یہ دوست تیسرے نمبر، ایک تو ایک ودیا جانور، چھڑ دے چھڑ دے۔ دوسرے کہڑے؟ یہ 9 جانور سارے سارے بالکل 9، یعنی کہ بکرے بڑے نے، 9 بڑے بکرے ہیں، 4 چھوٹے۔ یہ 4 چھوٹے کہڑے نے؟ یہ 4، یہ 3، یہ آنڈر کہڑا؟ اے آنڈر کھڑا، اے دوسرے کھسی نے۔ انہاں دا چاراں دا چھوٹے چھوٹے ریٹ کی کر دے؟ انہاں دا ریٹ جو مرضی ہے 50,000۔ 50,000 نو؟ اچھا انہاں دا وزن کتنا کتنا تک؟ یہ وزن ہے یہ 50-55۔ 50-55 زندہ وزن، ٹھیک ہے۔ تو باقی انہاں دا کی ریٹ کر دے پئے؟ انہاں دا ریٹ 70,000 فین۔ 70,000 فین دا پیار محبت کر کے، اچھا ویسے 80,000 ریٹ کر رہے ہیں منڈیا دے وچ، لیکن بھائی جڑا آن لائن خریدنا چاہے 70,000 مزید بھی پیار محبت کر دین گے۔ تے باقی رابطہ، اچھا 9 دے 9 اگر یعنی کٹھی لاٹ کوئی خریدنا چاہے، باقی رابطہ نمبر اگر بھائی اپنا دے دو سن۔ 0305-7383-8882 اے کو کلا کلا لئی سی تے علیحدہ علیحدہ۔ اچھا ٹھیک ہو گیا، کلا کلا کو لئی سی تے علیحدہ، ٹھیک۔ پھر 70 کو نہیں لگنا، 70 پھر نہیں لگنا، یعنی کہ پھر مختلف ریٹ ہے۔ تو یہ دوستو باقی انہوں نے کھسی بکرے جانور چیک کرا دیتے ہیں، باقی ہور بھی تمہیں جانور چیک کرانے ہیں ویڈیو کے نال۔ تو دوستو اگے تمہیں 2022 کی قربانی کے بچے چیک کرا دے بھی ماشاء اللہ، مکھی چی نے پرنٹ دے زبردست کوالٹی والے نے، تو یہ جانور بھائی کو کھلوتے ہیں۔ کنے جانور نے؟ 9 جانور۔ باقی دوستو پرنٹ چیک کر سکتے ہیں اور کوالٹی چیک کرو ماشاء اللہ، کوالٹی والے جانور نے، تو 9 بکرے نے انہوں کے کول۔ اچھا انہوں کی عمر کتنی کتنی ہے؟ 7-8، یعنی کہ اگلے سال ہی لگن گے نا۔ بچے چیک کراؤ سن پچھٹ، یہ دوستو جانور انہوں کو کھڑے نے، تو باقی انہوں کو ریٹ بھی پوچھنا، ریٹ کی کرتے پہ پہلے تو جانور چیک کرا دے بھی انہوں نے ماشاء اللہ، بہت پیارے زبردست پرنٹ کے بچے انہوں کو پوری لاٹ کھڑی ہے 9 بکریا کی، یہ چیک کرو ماشاء اللہ جی زبردست۔ اچھا انہوں نے ریٹ کی کر رہے ہیں بھائی؟ 35-35۔ ہاں جی 35-35 ریٹ، کمی پیشی کر سو؟ اچھا کمی پیشی بھی کر رہے، فائنل کن لا دے سو؟ 32-32 ہزار۔ یہ دوستو 32-32 ہزار ریٹ بالکل مناسب کر رہے ہیں، تو باقی پیار محبت مزید کر دیں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو 8-8 مہینے انہوں کی عمر دس رہے ہیں، تو رابطہ نمبر اپنا 0310-650-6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 -
کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور کمنٹ کر کے دسنا کہ آج کے جانور کیسے لگے ہیں تو آج کی ویڈیو کیسے لگی ہے. تب تک کے لیے ہم اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.